बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीम सैयद मुजाहिद महमूद बरकाती प्रोग्राम बरकाती की बातों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मौजूद सामीन और नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हम इस प्रोग्राम में आपकी सेहत के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। हम जो आप घर में रोज़मर्रा खानों में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, उनकी अफादियत के हवाले से भी गुफ्तगू करते हैं। ये भी बताते हैं कि क्या चीज़ खानी चाहिए और क्या चीज़ नहीं खानी चाहिए, और किसको कितना खाना चाहिए और कब खाना चाहिए, और किसके क्या क्या फ़ायदे हैं। आपके इल्म में जो कुछ आप खा रहे हैं उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू आपकी और उसके तिब्बी फ़वाइद आपके सामने हों, तो फिर आपको उसके इस्तेमाल में भी फ़ायदा होगा, और फिर आप ये देख कर खाएंगे कि इस ग़िज़ा की क्या अहमियत है और इसको कितना खाना चाहिए। आज के प्रोग्राम में हम एक ऐसी सब्ज़ी के बारे में बात करेंगे कि जो बाज़ वक्त तो बहुत सस्ती होती है और ठेले वाला आवाज़ लगाकर बेच रहा होता है, और बाज़ वक्त इतनी कीमती और उनका हो जाती है कि वो फलों से और खरबूजे से भी महंगी होती है, और फिर वो कभी हमारे मुल्क से दूसरे हमारे पड़ोसी मुल्क स्मगल होने लगती है। मेरी मुराद है, आज हम बात करेंगे इस प्याज के हवाले से। ये जो प्याज है, इसके क्या फ़ायदे हैं, इसको खाना चाहिए, इसको सिर्फ़ हम सालन में मज़े के लिए डालते हैं या सालन में गोश्त भूनने के लिए, या इसके कोई तिब्बी फ़ायदे भी हैं। प्याज हम साल के 12 महीने इस्तेमाल करते हैं, और जो हमारे बुज़ुर्ग हैं वो ये बात जानते हैं कि पहले प्याज साल भर के लिए लेकर किसी स्टोर में डाल दी जाती थी और फिर उसको इस्तेमाल किया जाता था। दुनिया भर में इसकी 690 से ज़्यादा किस्में हैं, और तकरीबन 5000 साल से ये इस्तेमाल हो रही है। इससे मुमकिन है कि उससे पहले भी इस्तेमाल हो रही हो, मगर 5000 साल का रिकॉर्ड तो हमारे पास मौजूद है। एहराम मिस्र में जो लोग एहराम मिस्र बना रहे थे, जो मज़दूर काम कर रहे थे, वो लहसुन और प्याज का इस्तेमाल किया करते थे क़ुव्वत के लिए। अपनी ग़िज़ा में लहसुन और प्याज उनकी लाज़मन शामिल होती थी। प्याज का असली वतन तो वस्ती एशिया है। क़दीम मिस्री इसकी परस्तिश करते थे, इसको दवाम की अलामत समझते थे। उन्हें यकीन था कि ये मरने के बाद इन्हें महफूज रख सकती है, इसीलिए तदवीन के वक्त मुर्दे के साथ प्याज भी रखी जाती थी। जब मुर्दे को दफन किया जा रहा होता था तो उसके इर्द गिर्द प्याज भी डाल दी जाती थी। बनी इसराइल ने हज़रत मूसा से मनो सलवा के बजाय जो चीज़ मांगी वो प्याज थी। कदीम यूनानी खिलाड़ी ओलंपिक खेलों में शिरकत के लिए तैयारियां जब करते थे तो वो ताकत के लिए टॉनिक के तौर पर प्याज खाया करते थे, और बहुत बेहिसाब प्याज वो खाते थे, बल्कि वो उसके खाने के साथ उसका रस भी पिया करते थे, यानी इसका रस निकाल लेते थे और जिस्म पर मालिश भी किया करते थे ओलंपिक खिलाड़ी। प्याज सेहत परवर नबाती केमिकल, फाइटोकेमिकल ग़िज़ाइयत बख्श अज्जा भी फराहम करती है, और इसमें माने तकसीद अज्जा भी पाए जाते हैं जो रेशों और खलियात को तकसीदी असरात से महफूज रखते हैं।
جسم میں بننے والے نقصان رسا فری ریڈیکولر اجزاء کو جسم سے خارج کرتی ہے اور ان کو خون میں شامل کر کے چربی اور روغنی مادے کو گاڑھا نہیں ہونے دیتی بلکہ وہ اس کو پتلا رکھتی ہے۔ پیاز ورم اتارنے کے لیے پیاز کو بھوبل میں اس کو رکھ کر بھلبلا لیا جائے اور ورم کی جگہ پر باندھ دیا جائے تو ورم دور ہو جاتا ہے، اور نیم گرم حالت میں ہی معاف حصے پر، جو حصہ جہاں پر ورم ہو اس پر رکھنا چاہیے۔ بے ہوشی کی حالت میں پیاز کاٹ کر اگر اس کی تیز بو سنگھائی جائے تو بے ہوش ہونے والا فرد جو ہے وہ ہوش میں آ جاتا ہے۔ اختناق الرحم ایک بیماری ہوتی ہے، یہ مردوں کو بھی اور عورتوں کو بھی ہوتی ہے، اور دوسری جنگ عظیم میں فوجیوں کو یہ بیماری ہو گئی تھی۔ اس میں یہ بہت فائدہ کرتی ہے۔ اعتباس سے بول یعنی پیشاب کی بندش ہو جائے، پیشاب نہ آ رہا ہو، یا اعتباس سے حیض نہ آ رہا ہو تو اس میں پیاز کو پانی میں جوش دے کر استعمال کرانا چاہیے۔ پیاز کا رس اور شہد ملا کر چٹانے سے سوال شعبی دمے کی جو کیفیت ہوتی ہے اس میں یہ بہت فائدہ کرتی ہے اور بہت جلدی آرام آ جاتا ہے۔ ہیضے میں پیاز کے پانی کو 25 ملی لیٹر پیاز کا پانی اور 1 تولہ چونے کا پانی ملا کر پلانے سے ہیضے میں فائدہ ہو جاتا ہے۔ ضعف بام میں پیاز کا رس شربت یا آب پیاز کے ساتھ پلانے سے بہت فائدہ ہوتا ہے، بلکہ اس کے اندر اگر پیاز کا رس، شہد اور گھی تینوں چیزوں کو ملا لیا جائے اور پھر پیا جائے تو ضعف بام میں یہ بہت کام کرتی ہے۔ گوشت پکاتے وقت اگر 2 دفعہ پیاز کا بھگاڑ دیا جائے تو یہ اور وہ جو گوشت ہے اور طاقتور ہو جاتا ہے اور طاقتور غذا بن جاتا ہے۔ پیاز آواز یعنی جو لوگ گانا گانے والے اپنی آواز کو سریلی بنانا چاہیں، پیاز کھائیں گے تو ان کی آواز میں سریلا پن پیدا ہو جائے گا۔ پیاز جراثیم کش بھی ہے اور اسی لیے وہ اپنے مردے کے ساتھ پیاز کو دفن کیا کرتے تھے کہ وہ جراثیم کو ختم کرے گی۔ اگر پیاز کو چھیل کر فرش پر پھیلا دیا جائے تو تمام جراثیم ہلاک ہو جاتے ہیں۔ بعض جگہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ پیاز چھیلنے کے بعد پیاز کے جو چھلکے ہیں ان کو اپنے گھر میں پھیلا دیا جاتا تھا، تو اس سے وہ جراثیم کش اسپرے ایک طرح سے ہو جاتا تھا۔ اس کا عرق کانوں میں ٹپکانے سے کانوں کا میل صاف ہو جاتا ہے اور قوت سماعت میں اضافہ ہوتا ہے۔ جن لوگوں کو سننے میں مشکل ہوتی ہے اور اونچا لوگ سنتے ہیں، کانوں میں میل ہوتا ہے، وہ پیاز کا عرق کانوں میں ڈالیں تو اس قوت سماعت بھی بڑھے گی اور کان کا میل بھی صاف ہو جائے گا۔ پیاز کو مناسب مقدار میں کھانے سے چہرہ سرخ ہو جاتا ہے، چہرے کی زردی، چہرے پہ جو پیلا پن ہوتا ہے، ایک بیماری کی کیفیت ہوتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ پستان کا ورم یا اس میں پھوڑا ہو جائے اور زخم بن جائے اور آرام نہ آ رہا ہو تو پیاز کا مرہم بنا کر لگانے سے زخم جلد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پیاز کا یہ جو اس کا مرہم جس کا ذکر میں نے کیا، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ تل کا تیل 10 تولہ اور 2.5 تولہ پیاز کا رس لے لیجئے اور دونوں کو پکائیے۔ اس کے اندر نیم کے پتے بھی جلا کر اس میں شامل کر دیجئے اور آخر میں 1 تولہ موم ڈال دیجئے، یہ مرہم بن جائے گا۔ 2.5 تولہ پیاز کا عرق، 10 تولہ تیل کو پکائیے، اس میں جلے ہوئے نیم کے پتے ملا لیجئے اور آخر میں 1 تولہ موم ملا لیجئے۔ یہ بہت اچھا مرہم بن گیا،
یہ مرہم پھوڑے پہ لگانے کے لیے، خصوصاً ایسے پھوڑے کہ جو ورم کی وجہ سے بن گئے ہوں، ان کو ختم کرنے کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ معزز ناظرین، اس وقت ہم اپنے پروگرام میں ایک وقفے کی جانب جا رہے ہیں۔ وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔